سوڈانی وہ تھوپی اٹھے کیا وعدہ سی کیڑا کتے تھوپی ہاں تھوپی یمنی تو کون تھے وہ انج پھردا رہندا ہے دیکھیں مرغیاں دیکھیں مصری مرغیاں اور دوسری بھی ہیں انکیوبیٹر سے انکیوبیٹر کا کیا بولتے ہیں اس سے نکالے ہیں انڈے رکھے تھے مشین میں یہ دیکھیں ماشاء اللہ آپ بھی ایک مشین لے لیں اس کے اندر دیسی انڈے رکھ دیں یہ بہترین سسٹم ہے گھر کے لیے کوئی بھی آدمی چلا سکتا ہے ایک آدمی بھی اس کو چلا سکتا ہے 500 انڈے والی لے لیں 200 انڈے والی 300 انڈے والی 5000 والی 1000 والی 5 سے وہ اور بھی زیادہ ہیں جتنا آپ یعنی کہ بزنس بڑھاؤ گے کاروبار کرو گے اتنا ہی آپ کو فائدہ ملے گا یہ دیکھیں اس کے اندر بھی کچھ کھڑے ہیں میں آپ کو دکھاتا ہوں چنگے وال مرغے ہیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ دیکھیں بھائی رزلٹ دیکھیں پیس دیکھیں واو فینٹاسٹک ماشاء اللہ بہت ہی زبردست سسٹم ہے سیٹ اپ ہے اور دوسری یہ مین بات ہے میں آ کے آپ کو جا کے دکھاتا ہوں جو جس مشین سے یہ نکلتے ہیں نا وہ بہت بڑا مرغا ہوتا ہے تو میں آپ کو وہ مشین بھی دکھاتا ہوں ٹھیک ہے آج ماشاء اللہ جزان کا موسم بہت پیارا ہے وہ آگے سامنے ہے جو وہ بکریوں کا باڑا ہے اس کے اندر بکریاں بتی ہیں تو آپ دیکھیں یہ بکریوں کے واسطے گھا پڑا ہے یہ گھاس ہے یہ خشک چارہ برسین ہے بکریاں دیکھیں مرغیاں میں آپ کو بھی بکریاں دکھاتا ہوں میرے چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور بیل کی گھنٹی کو دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے انشاءاللہ میں آپ کو مزید ویڈیو دکھاتا رہوں گا ماشاءاللہ